देखिए जी, अभी तो सब जुडिस केस और उसके अंदर नेक्स्ट डेट हमें पता चलेगी कौन सी है। तो अभी मुस्तफा साहब का केस सुना है इन डिटेल। हमारा केस अभी तक सुना नहीं है, तो उसकी सुनवाई अब नेक्स्ट डेट में होती है क्या जो भी अनाउंसमेंट होती है। तो अभी तक तो मेरी साइड तो आ ही रही है। जो मेन साइड थी वो दूसरी कंप्लेनेंट की थी। तो अब मेरी बारी आएगी तभी मैं एक्सप्लेन कर सकता हूँ। अभी तो मुझे सिर्फ ये बताया गया कि नेक्स्ट डेट में आपने आना है, वो डेट आपको बता देंगे और उनको भी बुलाया साथ ही। सब उसके बाद देखते हैं कि नेक्स्ट डेट में है क्या। अच्छा ये बताइए, मुस्तफा कमाल ने तो माफी मांग ली, मुस्तफा कमाल ने तो माफी मांग ली, आप अभी तक उस पर कायम हैं? आपका दिल है कि माफी भी मांगी जा सकती है अगर कोई? देखिए बात है, माफी तो थड़े के ऊपर बैठे हुए आदमी से ही मांगी जा सकती है, कोई मसला नहीं है, माफी मांगना कोई गुनाह नहीं है। लेकिन माफी के लिए कोई गलती भी तो करनी जरूरी है। अगर मैंने कोई गलती की है तो मैं खड़े में बैठे हुए आदमी के साथ कैमरे के सामने जाके हाथ पकड़ के हाथ जोड़ के ही माफी मांग लूंगा, मुझे उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि अगर मैंने कोई काम गलत नहीं किया तो उसका सवाल है ना, तो मैं एक्सप्लेन करूंगा। उसके बाद तो मैं जो चीफ जस्टिस साहब है उनकी ऑनेस्टी का, मैं उनकी अपॉइंटमेंट से पहले भी कहा था, उनके बेंच की भी रिस्पेक्ट और ईमानदारी की बात है। तो मुझे उनके आगे तो पेश होने में कोई अबाम नहीं है। जो उनका फैसला होगा वो मैं मंजूर करूंगा। मैं बहुत रिस्पेक्टफुली उनकी कोर्ट की भी इज्जत करता हूँ और उन 3 जजेस की भी, बेंच की भी करता हूँ। आज अदालत के अंदर वाज़ेह अल्फाज में मोहतरम जज साहब ने कहा कि आपने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में हाई कोर्ट के 2 जजेस को मुखातिब होकर कहा था, तो वो स्पेसिफिक पर्सन प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, फिर भी आप ये कह रहे हैं कि देखिए अगर आप समझते हैं कि वो सब जुडिस बात पे मैं बात कर सकता हूँ, कितनी नहीं कर सकता, लेकिन अगर आप 10 का अगर फिगर है उस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस का, तो अगर 2.5 हिस्सा स्पेसिफिक जजेस के बारे में है, अतर मिनल्ला और जज बाबर सत्तार, तो मैं एक्सप्लेन करूंगा ना कि उनके बारे में मैंने खत की बात की थी और खत का जवाब नहीं मिल रहा था और जवाब नहीं आया, और आने के बाद उस खत के अंदर कितनी डिस्क्रिपेंसीज हैं, ठीक है। तो वो तो मैं जवाब बताऊंगा। उन्होंने कहा है स्पेसिफिक, और मैंने भी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये बात जरूर की थी कि ये 2 स्पेसिफिक जज की बात हो रही है उस कॉन्टेक्स्ट और लेटर के ऊपर। तो उस पर तो मैं अभी भी हूँ कि वो लेटर मैंने मांगा तो उसी को उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस दी थी। तो नथिंग अगेंस्ट द जुडिशरी, क्योंकि वो स्पेसिफिक एक लेटर है। मैं आपसे एक लेटर मांगता हूँ तो मैं आपका नाम लेके कहूँगा आपका लेटर आपने मुझे देना है। लेकिन अगर आप कहेंगे मैंने पूरे मीडिया से ही बात कर ली है तो वो तो मैंने नहीं की, ठीक है। सर या तो उनके बाप को पता होगा या मेरे बाप ने बताया होगा। तो आप ये पहले बता देंगे मेरे बाप ने बताया इतला दी है, किसी और के बाप ने इतला दी है, जब आप ये बता देंगे तो मैं भी जवाब दे दूंगा। थैंक यू वेरी मच। नहीं, मैं एंग्री बिल्कुल नहीं था। देखिए मैं खुद बात करना चाह रहा था, तो उन्होंने कहा कि नहीं आपका लॉयर बात करेगा या आप लॉयर को डिसएंगेज कर दो। तो मैं लॉयर को डिसएंगेज तो नहीं कर सकता था, बट मेरा था आई वांटेड टू स्पीक टू एंड एक्सप्लेन माई सेल्फ, मैं बताना चाहता था। लेकिन उन्होंने कहा कि आप या इनको रखें या आप बात करें। मैंने ठीक है। आपने अतर मिनल्ला का नाम लेते हुए और जिक्र करते हुए कहा कि मैं गुमान करता हूं कि उन्होंने ये नहीं किया होगा। आपने बार-बार गुमान करने नहीं दिया। मेरी मर्जी भाई, मैं गुमान का करूं, मैं यकीन का करूं, मैं नहीं करूं, मेरी मर्जी है जनाब अली। सवाल ये है, आपने गुमान करने नहीं दिया। यहाँ पर तो राजदारियों में ऐसी बातें होती हैं कि आपकी कुछ ऐसी वीडियोज है जिसकी वजह से आपको वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए, तो हम ये नहीं कह सकते कि हमें आप गुमान कर रहे हैं कि वो अच्छी वीडियोज नहीं होगी इसलिए आप ब्लैकमेल होते। देखिए आपको ना, देखिए आप फिर बर्दाश्त का मादा भी रखते हैं। देखिए अगर मेरी कोई वीडियो की आपने मिसाल दी है तो फिर जिन्होंने बोली है उनके घर वाले ना हो, ये चेक करवा लीजिएगा। मैं तो बड़ा स्ट्रेट बात करता हूँ। सिर्फ एक बात कीजिएगा, अगर बाबर सत्तार और अतर मिनल्ला की बात की जाए तो मुझे अदालत लग जाती है, जबकि और उनके हमलावर जो है वो आए रोज चीफ जस्टिस काजी फैसले के खिलाफ ऐसी बातें करते हैं। क्या देखिए जी, मुझे तो पीटीआई ने सारी बातें की, ट्रोलिंग की, मीडिया पे आके बातें की, मौलाना साहब ने की, प्राइम मिनिस्टर साहब ने की। फिर शायद मुझे एमक्यूएम का मौक़िफ़ सही लगता है कि हमारे डोमिसाइल पे कराची लिखा हुआ है, फिर ये वजह हो सकती है। लेकिन ठीक है, आप एक आईनी इदारे के अंदर, सुप्रीम कोर्ट के अंदर आए हैं, आपने उसके वक़ार को, उसकी इज़्ज़त के साथ, हम सुबह से आए हैं, आपको पता, आप सब भी हमारे साथ हैं और ऑनेस्ट जजेज हैं। देखिए मैंने तो आपके वहाँ पहले भी कहा है कि ऑनरेबल का लफ्ज़ भी मैं उसके आगे लगाऊंगा जिसको मैं समझूंगा ऑनरेबल। तो इनके लिए तो मैं इनकी अपॉइंटमेंट से पहले बात करता था। काबीना का भी आपको याद है, जब पार्टी हमारे खिलाफ भी थी, गवर्नमेंट
تب بھی میں نے یہ کہا تھا ایک ایماندار آدمی ہے. اب ایماندار آدمی کے آگے ہم پیش ہوئے, ان کا جج جو ہے, بینچ جو ہے وہ بھی آنریبل ہے ہمارے لیے. تو میں تو بڑا کلیئر ہوں, سیٹسفائڈ ہوں. باقی یہ کہ آگے عمران خان کا بھی سنیے درد ہے کہ سپریم کورٹ میں میرے سماعت ہے, اس کو آپ کیسے دیکھیں گے؟ اگر آپ سر لگ سکتی ہے تو اس کا کیس کیوں نہیں چلتا؟ دیکھیے سر, میری بات سے یہ تو آپ کو ٹرولنگ سے پوچھنا پڑے گا, میں تو اس کا جواب نہیں دے سکتا. سب جوڈس کی بات ہے. اچھا ایک منٹ, آپ کا فیصل وابدہ کا بطور سینیٹر یا بطور فرد عدلیہ کے بارے میں کیا سٹانس ہے؟ دیکھیے جی, میں عدلیہ کا وقار کو, عدلیہ کی عزت کو 140ویں نمبر سے 1 نمبر پہ دیکھنا چاہتا ہوں. یہ میری خواہش ہے اور یہی ملک کی بہتری کا رستہ ہے کہ عدل و انصاف کا نظام ٹھیک ہو جائے گا, پاکستان آٹومیٹکلی ترقی پہ چلے گا. انفارچونیٹ ہے کہ 140ویں نمبر پر ہیں. ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ یہ کسی طریقے سے اس کا ریورس دے لگے اور انشاءاللہ لگے. نہیں, مقصد یہ تھا توہین عدالت کا نوٹس آپ کو بھیجا گیا ہے اور اس زمرے میں آپ کو عدالت میں طلب کیا گیا ہے. آپ کا نقطہ نظر کیا ہے عدلیہ کے احترام کے حوالے سے؟ میں تو عدلیہ کے احترام میں جبھی نقطہ نظر کے تحت تو یہاں پہنچا ہوں اور آ بھی رہا ہوں, پیش بھی ہو رہا ہوں, اور جیسا عدلیہ کہتی رہے گی ویسا ہم کرتے رہیں گے. نہیں آپ نے نہیں, غلط بات نہیں, یہ سوال ہی نہیں ہے. آپ وہ چیک کر رہے ہیں. نہیں, میں بتاتا ہوں. پارلیمنٹ میں وہ کچھ ڈاکومنٹس نظر آئے تھے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ راؤ ہائی کورٹ کی حیثیت ٹھیک نہیں تو فورم موجود ہے, آپ ان کے تھوڑا پریفرنس طے کیوں نہیں کرتے؟ سر میری جان میری مرضی ہے نا, جب میں کروں گا, فکر کیوں کر رہے ہیں آپ؟ ہر چیز ایک ہی دن تو نہیں ہو جائے گی نا بھائی. آپ کو بھی خبریں ملے گی, ہمیں بھی ملے گی. ابھی ایک ایکشن ہوا ہے, دوسرا ایکشن ہوگا, چوتھا ایکشن ہوگا, 5واں ایکشن ہوگا, ایکشن چلتے رہیں گے. پریشان نہ ہو. آپ کا سوال ٹھیک ہے. آپ نے جو سوال آپ کا جواب وہی رہے گا جو آپ نے پہلے جمع کروایا. سر یہ تو وکیل صاحب نے کہا ہے, وہ مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں, وہ زیادہ قانون دان ہیں, انہوں نے بات کی ہے. آپ نے دوہری شہریت کی بات نہیں, میں آپ کو بتاؤں, میں نے دوہری شہریت کو آبجیکشن, کیونکہ قانون ہے تو وہ رکھ سکتے ہیں, اس میں کوئی کبات نہیں ہے. ہم نہیں رکھ سکتے, مورلی یہ پریسیڈنٹ غلط ہے. لیکن میرا سوال یہ تھا کہ اگر آپ نے یہ کہا ہے, آپ نے پہلے خط میں لکھا ہے, ابہام یہ کیا ہے کہ ریکارڈ میں ہے, ٹھیک ہے. اب جب جواب آیا ہے تو اس میں اور کنفیوژن بڑھ گئی ہے نا. اس کو کہہ رہے ہیں ہمارے پاس لکھا ہوا آئی تھی, ریکارڈ کے اندر نہیں ہے, تو کیسے نہیں ہے بھائی؟ اب آپ سے اگلا سوال ہم کریں گے, جب اگلا سوال ہوگا تو اس کا وہ جواب دیں گے. مجھے دوہری شہریت کا کوئی پرابلم نہیں ہے. مجھے پرابلم یہ ہے کہ آپ نے ایک جواب جو دیا اس میں تاثر یہ دے دیا ہے کہ ریکارڈ میں ہے, شواہد موجود ہے. جب جواب آئے تو وہ کہہ رہے ہیں شواہد ہی نہیں ہے, تو یہ تو پاسبل نہیں ہے نا. جو آپ کے لیے پاسبل ہے اور میرے لیے اپلیکیبل ہے, سب کے لیے اپلیکیبل ہوگا. گرین کارڈ رکھنا دوہری شہریت کے زمرے میں تو نہیں آتا. نہیں, ججوں کے لیے تو دوہری شہریت رکھنا بھی کوئی جرم اس لیے نہیں, کوئی قانون نہیں ہے. یہ تاثر آیا کہ شاید عدلیہ اور پارلیمنٹ جو ہے وہ آمنے سامنے ہے. میں تو نہیں تھا, آپ اکیلے آتے, آپ کو بلایا گیا تھا. اگر آپ یہاں آئے ہیں, میں نے تو آپ کو بھی یہاں نہیں بلایا, آپ اپنی رپورٹنگ کی وجہ سے آئے, اپنی مہربانی کی وجہ سے آئے. اگر وہ بھی ایک سینیٹر کا یا اپر ہاؤس یا لوور ہاؤس کے لوگ آئے ہیں, کہ یہ پاسبل نہیں ہے نا کہ اگر آپ کی عزت ہے تو پارلیمنٹ کی عزت نہیں ہے. تو ہم عزت کا وقار رکھیں گے تو ہم ایکسپیکٹ بھی کریں گے, تو وہ تو ساتھ ایز سالیڈارٹی آئے ہیں. دوہری شہریت کے حوالے سے قانون سازی اعظم صاحب نے بھی جو ہے وہ الزامات لگائے, بہت ساری باتیں کی ابھی حال ہی میں, تو ان کے اوپر نہیں لگے گی توہین عدالت؟ یہ تو آپ کا سوال بھی ویلڈ ہے. لکھ کے بھی دیے, میں تو دیا ہے, ابھی تو آگے بڑھیں گے تو بتا سکتے ہیں. والے کہہ رہے ہیں باوڑا صاحب ہمیں بھی بتا رہے ہیں. جائیں گے تو سبھی جائیں گے. اچھا, اور بابر ستار کا ذکر کیا توہین عدالت ہو گئی. قاضی فائز کے خلاف جو چلا رہے ہیں وہ بھائی آپ ڈاکٹر یہ اسلام آباد کے چیف جسٹس کے نام سے ڈائریکٹ کر رہے ہیں, لیکن وہ ٹرول ہے نا, پاپولر ہے بھائی. ان کو 9 مئی میں تنصیبات اڑانے کی بھی اجازت ہے, پاپولر ہے. ان کو SIFC پہ نام لگانے کی بھی اجازت ہے, وہ پاپولر ہے. وہ شہیدوں کے تمسخر اڑا دے, جنازے نکال دے, وہ بھی ان کے لیے پاپولر ہے, وہ کر سکتے ہیں. وہ نام لے کے دہشت گردی والی باتیں کرے, وہ کر سکتے ہیں کیونکہ وہ پاپولر ہے. ان کے ٹرولز, آپ کے پیچھے ٹرولز ہیں نہیں ہے, میرے پیچھے بھی ٹرولز نہیں ہیں, ہم یہاں ہیں. جس کے ٹرول ہوں گے وہ بادشاہ ملک. باوڑا صاحب سوال کے جواب کہ آج قاضی فائز صاحب نے حافظ قرآن کی مدد لینے کا بھی فیصلہ کیا, اور قرآن سے بھی وہ دیکھیں گے کہ جھوٹ اور بہتان کی کیا سزائیں ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مذہب کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے آپ کے خلاف, یا جو آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو اگر پریس کانفرنس کریں گے تو ان کے لیے یہ اینگل بھی خطرناک ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, آپ کا
بہت اچھا سوال ہے. لیکن مذہب کے آگے میں تو کوئی بات نہیں کر سکتا. اور اگر قرآن شریف کا حوالہ ہے، شاید اس میں اگر میری بھی کوتاہی ہو سکتی ہے، شاید میں بھی کریکشن موڈ میں چلا جاؤں، کوئی بہتری میرے اندر آ جائے. میں اس کو زمرے میں دیکھ رہا ہوں. اور اگر چیف جسٹس صاحب اس کا حوالہ دے رہے ہیں قرآن کا، حدیثوں کا، میرا خیال ہے وہ یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ سوسائٹی کے اندر ٹالرنس ہو اور ایک یہ ماضرائی، گالم گلوچ ختم ہو. اگر میری بھی بہتری ہو جاتی ہے تو میں ابھی تک تو اس کو پازیٹیو دے. ادر دین دیٹ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ مذہب پہ تو خاموشی ہو جاتی ہے، ہر کوئی آدمی خاموش ہوتا ہے. مذہب یوزلی آپ سیاست میں لاتے نہیں، لیکن انہوں نے صرف صلاحت کے لیے بات کر رہے ہیں.